अय्यूब छठा बाब। तब अय्यूब ने जवाब दिया, काश कि मेरा कुढ़ाना तोला जाता और मेरी सारी मुसीबत तराजू में रखी जाती, तो वो समुंदर की रेत से भी भारी उतरती। इसीलिए मेरी बातें बेतमली की हैं, क्योंकि कादरे मुतलक के तीर मेरे अंदर लगे हुए हैं। मेरी रूह उन्हीं के जहर को पी रही है। खुदा की डरावनी बातें मेरे खिलाफ सफ बांधे हुए हैं। क्या जंगली गधा उस वक्त भी रींकता है जब उसे घास मिल जाती है, या क्या बैल चारा पाकर डकारता है? क्या फीकी चीज बेनमक खाई जा सकती है, या क्या अंडे की सफेदी में कोई मजा है? मेरी रूह को उनके छूने से भी इनकार है। वो मेरे लिए मकरू गजा हैं। काश कि मेरी दरख्वास्त मंजूर होती और खुदा मुझे वो चीज बख्शता जिसकी मुझे आरजू है। यानी खुदा को यही मंजूर होता कि मुझे कुचल डाले और अपना हाथ चलाकर मुझे काट डाले, तो मुझे तसल्ली होती। बल्कि मैं उस अटल दर्द में भी शादमान रहता, क्योंकि मैंने उस कद्दूस की बातों का इनकार नहीं किया। मेरी ताकत ही क्या है जो मैं ठहरा रहूं, और मेरा अंजाम ही क्या है जो मैं सब्र करूं? क्या मेरी ताकत पत्थरों की है, या मेरा जिस्म पीतल का है? क्या बात यही नहीं कि मैं बेबस हूं और काम करने की कुव्वत मुझसे जाती रही है? उस पर जो बेदिल होने को है, उसके दोस्त की तरफ से मेहरबानी होनी चाहिए, बल्कि उस पर भी जो कादरे मुतलक का खौफ छोड़ देता है। मेरे भाइयों ने नाले की तरह दगा की, उन वादियों के नालों की तरह जो सूख जाते हैं, जो यख के सबब से काले हैं और जिनमें बर्फ छिपी है। जिस वक्त वो गर्म होते हैं तो गायब हो जाते हैं, और जब गर्मी पड़ती है तो अपनी जगह से उड़ जाते हैं। काफले अपने रास्ता से मुड़ जाते हैं और बियाबान में जाकर हलाक हो जाते हैं। तैमा के काफले देखते रहे, सबा के कारवान उनके इंतजार में रहे। वो शर्मिंदा हुए क्योंकि उन्होंने उम्मीद की थी। वो वहां आए और पशेमान हुए। सो तुम्हारी भी कोई हकीकत नहीं। तुम डरावनी चीज देखकर डर जाते हो। क्या मैंने कहा, कुछ मुझे दो, या अपने माल में से मेरे लिए रिश्वत दो, या मुखालिफ के हाथ से मुझे बचाओ, या जालिमों के हाथ से मुझे छुड़ाओ? मुझे समझाओ और मैं खामोश रहूंगा, और मुझे समझाओ कि मैं किस बात में चूका। रास्ती की बातें कैसी मुयस्सर होती हैं, पर तुम्हारी दलील किस बात की तरदीद करती है? क्या तुम इस ख्याल में हो कि लफ्जों की तरदीद करो, इसलिए कि मायूस की बातें हवा की तरह होती हैं? हाँ, तुम तो यतीमों पर कुर्रा डालने वाले और अपने दोस्त को सौदागरी का माल बनाने वाले हो। इसलिए जरा मेरी तरफ निगाह करो, क्योंकि तुम्हारे मुंह पर मैं हरगिज झूठ न बोलूंगा। मैं तुम्हारी मिन्नत करता हूँ, बाज आओ, बेइंसाफी ना करो। हाँ, बाज आओ, मैं हक पर हूँ। क्या मेरी जुबान पर बेइंसाफी है? क्या फितना अंगेजी की बातों के पहचानने का मुझे शौर नहीं? अय्यूब सातवां बाब। क्या इंसान के लिए जमीन पर जंगो जदल नहीं? और क्या उस दिन मजदूर कैसे नहीं होते? जैसे नौकर साया की बड़ी आरजू करता है और मजदूर अपनी उजरत का मुंतजिर रहता है, वैसे ही मैं
बुतलान के महीनों का मालिक बनाया गया हूँ, और मुसीबत की रातें मेरे लिए ठहराई गई हैं। जब मैं लेटता हूँ तो कहता हूँ, कब उठूंगा? पर रात लंबी होती है, और दिन निकलने तक इधर उधर करवटें बदलता रहता हूँ। मेरा जिस्म कीड़ों और मिट्टी के ढेलों से ढका है। मेरी खाल सिमटती और फिर नासूर हो जाती है। मेरे दिन जुलाहे की ढरकी से भी तेज रफ्तार हैं, और बगैर उम्मीद के गुजर जाते हैं। आह, याद कर कि मेरी जिंदगी हवा है, और मेरी आंख खुशी को फिर ना देखेगी। जो मुझे अब देखता है, उसकी आंख मुझे फिर ना देखेगी। तेरी आंखें तो मुझ पर होंगी, पर मैं न हूँगा। जैसे बादल फटकर गायब हो जाता है, वैसे ही वो जो कब्र में उतरता है, फिर कभी ऊपर नहीं आता। वो अपने घर को फिर न लौटेगा, ना उसकी जगह उसे फिर पहचानेगी। इसलिए मैं अपना मुंह बंद नहीं रखूंगा। मैं अपनी रूह की तलखी में बोलता जाऊंगा। मैं अपनी जान के अजाब में शिकवा करूंगा। क्या मैं समुंदर हूँ या मगरमच्छ, जो तू मुझ पर पहरा बिठाता है? जब मैं कहता हूँ, मेरा बिस्तर मुझे आराम पहुँचाएगा, मेरा बिछौना मेरे गम को हल्का करेगा, तो तू ख्वाबों से मुझे डराता और रोयतों से मुझे सहमा देता है। यहाँ तक कि मेरी जान फांसी और मौत को मेरी इन हड्डियों पर तरजीह देती है। मुझे अपनी जान से नफरत है। मैं हमेशा तक जिंदा रहना नहीं चाहता। मुझे छोड़ दे, क्योंकि मेरे दिन बुतलान हैं। इंसान की बिसात ही क्या है जो तू उसे सरफराज करे और अपना दिल उस पर लगाए, और हर सुबह उसकी खबर ले और हर लम्हा उसे आजमाए। तू कब तक अपनी निगाह मेरी तरफ से नहीं हटाएगा, और मुझे इतनी भी मोहलत ना देगा कि अपना थूक निगल लूं। ए बनी आदम के नाजिर, अगर मैंने गुनाह किया है तो तेरा क्या बिगाड़ता हूँ? तूने क्यों मुझे अपना निशाना बना लिया है, यहाँ तक कि मैं अपने आप पर बोझ हूँ? तू मेरा गुनाह क्यों नहीं मुआफ करता और मेरी बदकारी क्यों नहीं दूर कर देता? अब तो मैं मिट्टी में सो जाऊंगा, और तू मुझे खूब ढूंढेगा, पर मैं न हूँगा। अय्यूब 8वां बाब। तब बिलदद सुखी कहने लगा, तू कब तक ऐसे ही बकता रहेगा, और तेरे मुंह की बातें कब तक आंधी की तरह होंगी? क्या खुदा बेइंसाफी करता है? क्या कादरे मुतलिक अदल का खून करता है? अगर तेरे फर्जंदों ने उसका गुनाह किया है और उसने उन्हें उन्हीं की खता के हवाला कर दिया, तो भी अगर तू खुदा को खूब ढूंढता और कादरे मुतलिक के हजूर मिन्नत करता, तो अगर तू पाक दिल और रास्तबाज होता, तो वो जरूर अब तेरे लिए बेदार हो जाता और तेरी रास्तबाजी के मस्कन को बरोमंद करता। और अगरचे तेरा आगाज छोटा सा था, तो भी तेरा अंजाम बहुत बड़ा होता। जरा पिछले जमाना के लोगों से पूछ, और जो कुछ उनके बाप दादा ने तहकीक की है, उस पर ध्यान कर, क्योंकि हम तो कल के हैं और कुछ नहीं जानते, और हमारे दिन जमीन पर साया की मानिंद हैं। क्या वो तुझे ना सिखाएंगे और ना बताएंगे, और अपने दिल की बातें नहीं करेंगे? क्या नागर मोथा बगैर कीचड़ के उग सकता है? क्या सरकंडा बगैर पानी के भर सकता है? जब वो हरा ही है और काटा भी नहीं गया, तो भी और पौधों से पहले सूख जाता है।
ایسی ہی ان سب کی راہیں ہیں جو خدا کو بھول جاتے ہیں۔ بے خدا آدمی کی امید ٹوٹ جائے گی، اس کا اعتماد جاتا رہے گا، اس کا بھروسہ مکڑی کا جالا ہے۔ وہ اپنے گھر پر ٹیک لگائے گا لیکن وہ کھڑا نہ رہے گا، وہ اسے مضبوطی سے تھامے گا پر وہ قائم نہ رہے گا۔ وہ دھوپ پا کر ہرا بھرا ہو جاتا ہے اور اس کی ڈالیاں اسی کے باغ میں پھیلتی ہیں۔ اس کی جڑیں ڈھیر میں لپٹی ہوئی ہیں، وہ پتھروں کی جگہ کو دیکھ لیتا ہے۔ اگر وہ اپنی جگہ سے نیست کیا جائے تو وہ اس کا انکار کر کے کہنے لگے گی کہ میں نے تجھے دیکھا ہی نہیں۔ دیکھ، اس کی راہ کی خوشی اتنی ہی ہے، اور مٹی میں سے دوسرے اگائیں گے۔ دیکھ، خدا کامل آدمی کو چھوڑ نہ دے گا، نہ وہ بدکاروں کو سنبھال لے گا۔ وہ اب بھی تیرے منہ کو ہنسی سے بھر دے گا اور تیرے لبوں کو للکار کی آواز سے۔ تیرے نفرت کرنے والے شرم کا جامہ پہنیں گے اور شریروں کا ڈیرا قائم نہ رہے گا۔ ایوب 9واں باب۔ پھر ایوب نے جواب دیا، در حقیقت میں جانتا ہوں کہ بات یوں ہی ہے، پر انسان خدا کے حضور کیسے راست باز ٹھہرے؟ اگر وہ اس سے بحث کرنے کو راضی بھی ہو تو یہ 1000 باتوں میں سے اسے ایک کا بھی جواب نہ دے سکے گا۔ وہ دل کا عقل مند اور طاقت میں زوراور ہے، کس نے جرأت کر کے اس کا سامنا کیا اور برومند ہوا؟ وہ پہاڑوں کو ہٹا دیتا ہے اور انہیں پتہ بھی نہیں لگتا، وہ اپنے قہر میں انہیں الٹ دیتا ہے۔ وہ زمین کو اس کی جگہ سے ہلا دیتا ہے اور اس کے ستون کانپنے لگتے ہیں۔ وہ آفتاب کو حکم دیتا ہے اور وہ طلوع نہیں ہوتا، اور ستاروں پر مہر لگا دیتا ہے۔ وہ آسمان کو اکیلا تان دیتا ہے اور سمندر کی لہروں پر چلتا ہے۔ اس نے بنات الناش اور جبار اور سریا اور جنوب کے برجوں کو بنایا۔ وہ بڑے بڑے کام جو دریافت نہیں ہو سکتے اور بے شمار عجائب کرتا ہے۔ دیکھو، وہ میرے پاس سے گزرتا ہے پر مجھے دکھائی نہیں دیتا، وہ آگے بھی بڑھ جاتا ہے پر میں اسے نہیں دیکھتا۔ دیکھو، وہ شکار پکڑتا ہے، کون اسے روک سکتا ہے؟ کون اس سے کہے گا کہ تو کیا کرتا ہے؟ خدا اپنے غضب کو نہیں ہٹائے گا۔ راہب کے مددگار اس کے نیچے جھک جاتے ہیں۔ پھر میری کیا حقیقت ہے کہ میں اسے جواب دوں اور اس سے بحث کرنے کو اپنے لفظ چھانٹ چھانٹ کر نکالوں؟ اسے تو میں اگر صادق بھی ہوتا تو جواب نہ دیتا۔ میں اپنے مخالف سے منت کرتا، اگر وہ میرے پکارنے پر مجھے جواب بھی دیتا تو بھی میں یقین نہ کرتا کہ اس نے میری آواز سنی۔ وہ طوفان سے مجھے توڑتا اور بے سبب میرے زخموں کو زیادہ کرتا ہے۔ وہ مجھے دم نہیں لینے دیتا بلکہ مجھے تلخی سے لبریز کرتا ہے۔ اگر زوراور کی طاقت کا ذکر ہو تو دیکھو وہ ہے، اور اگر انصاف کا تو میرے لیے وقت کون ٹھہرائے گا؟ اگر میں صادق بھی ہوں تو بھی میرا ہی منہ مجھے ملزم ٹھہرائے گا۔ اگر میں کامل بھی ہوں تو بھی یہ مجھے کجرو ثابت کرے گا۔ میں کامل تو ہوں پر میں اپنے کو کچھ نہیں سمجھتا، میں اپنی زندگی کو حقیر جانتا ہوں۔ یہ سب ایک ہی بات ہے، اس لیے میں کہتا ہوں کہ وہ کامل اور شریر دونوں کو ہلاک کر دیتا ہے۔
اگر میری ناگہان ہلاکت کرنے لگے تو وہ بے گناہ کی آزمائش کا مضاحکہ اڑاتا ہے۔ زمین شریروں کو سپرد کر دی گئی ہے، وہ اس کے حاکموں کے منہ ڈھانک دیتا ہے۔ اگر وہی نہیں تو اور کون ہے؟ میرے دن ہر کاروں سے بھی تیز رو ہیں، وہ اڑے چلے جاتے ہیں اور خوشی نہیں دیکھنے پاتے۔ وہ تیز جہازوں کی طرح نکل گئے، اور اس عقاب کی مانند جو شکار پر جھپٹتا ہو۔ اگر میں کہوں کہ میں اپنا غم بھلا دوں گا اور اداسی چھوڑ کر دل شاد ہوں گا، تو میں اپنے دکھوں سے ڈرتا ہوں۔ میں جانتا ہوں کہ تو مجھے بے گناہ نہ ٹھہرائے گا، میں تو ملزم ٹھہروں گا، پھر میں ابس زحمت کیوں اٹھاؤں؟ اگر میں اپنے کو برف کے پانی سے دھوؤں اور اپنے ہاتھ کتنے ہی صاف کروں، تو بھی تو مجھے کھائی میں غوطہ دے گا، اور میرے ہی کپڑے مجھ سے گھن کھائیں گے، کیونکہ وہ میری طرح آدمی نہیں کہ میں اسے جواب دوں، اور ہم عدالت میں باہم حاضر ہوں۔ ہمارے درمیان کوئی ثالث نہیں جو ہم دونوں پر اپنا ہاتھ رکھے۔ وہ اپنا عصا مجھ سے ہٹا لے، اور اس کی ڈراؤنی بات مجھے ہراسان نہ کرے۔ تب میں کچھ کہوں گا اور اس سے ڈرنے کا نہیں، کیونکہ اپنے آپ میں تو میں ایسا نہیں ہوں۔ ایوب 10واں باب۔ میری روح میری زندگی سے بیزار ہے، میں اپنا شکوہ خوب دل کھول کر کروں گا۔ میں اپنے دل کی تلخی میں بولوں گا، میں خدا سے کہوں گا مجھے ملزم نہ ٹھہرا۔ مجھے بتا کہ تو مجھ سے کیوں جھگڑتا ہے؟ کیا تجھے اچھا لگتا ہے کہ اندھیر کرے اور اپنے ہاتھوں کی بنائی ہوئی چیز کو حقیر جانے اور شریروں کی مشورت کو روشن کرے؟ کیا تیری آنکھیں گوشت کی ہیں، یا تو ایسے دیکھتا ہے جیسے آدمی دیکھتا ہے؟ کیا تیرے دن آدمی کے دن کی طرح اور تیرے سال انسان کے ایام کی مانند ہیں؟ کہ تو میری بدکاری کو پوچھتا اور میرا گناہ ڈھونڈتا ہے۔ گو تجھے معلوم ہے کہ میں شریر نہیں، اور کوئی نہیں جو تیرے ہاتھ سے چھڑا سکے۔ تیرے ہی ہاتھوں نے مجھے بنایا اور سراسر جوڑ کر کامل کیا، پھر بھی تو مجھے ہلاک کرتا ہے۔ یاد کر کہ تو نے گندھی ہوئی مٹی کی طرح مجھے بنایا، اور کیا تو پھر مجھے خاک میں ملائے گا؟ کیا تو نے مجھے دودھ کی طرح نہیں انڈھیلا اور پنیر کی طرح نہیں جمایا؟ پھر تو نے مجھ پر چمڑا اور گوشت چڑھایا، اور ہڈیوں اور نسوں سے مجھے جوڑ دیا۔ تو نے مجھے جان بخشی اور مجھ پر کرم کیا، اور تیری نگہبانی نے میری روح سلامت رکھی۔ تو بھی تو نے یہ باتیں اپنے دل میں چھپا رکھی تھیں۔ میں جانتا ہوں کہ تیرا یہی ارادہ ہے کہ اگر میں گناہ کروں تو مجھ پر نگران ہوگا، اور تو مجھے میری بدکاری سے بری نہیں کرے گا۔ اگر میں بدی کروں تو مجھ پر افسوس، اگر میں صادق بنوں تو بھی اپنا سر نہیں اٹھانے کا، کیونکہ میں رسوائی سے بھرا ہوں اور اپنی مصیبت کو دیکھتا رہتا ہوں۔ اور اگر سر اٹھاؤں تو شیر کی طرح سے مجھے شکار کرتا ہے، اور پھر عجیب صورت میں مجھ پر ظاہر ہوتا ہے۔ تو میرے خلاف نئے نئے گواہ لاتا ہے، اور اپنا قہر مجھ پر بڑھاتا ہے۔ نئی نئی فوجیں مجھ پر چڑھاتی ہیں، پس تو نے مجھے رحم سے نکالا ہی کیوں؟ میں جان دیتا اور کوئی آنکھ مجھے دیکھنے نہ پاتی، میں ایسا ہوتا کہ گویا تھا ہی نہیں۔
میں رحم ہی سے قبر میں پہنچا دیا جاتا۔ کیا میرے دن تھوڑے سے نہیں؟ باز آ اور مجھے چھوڑ دے تاکہ میں کچھ راحت پاؤں، اس سے پہلے کہ میں وہاں جاؤں جہاں سے پھر نہ لوٹوں گا، یعنی تاریکی اور موت اور سایہ کی سرزمین کو، گہری تاریکی کی سرزمین جو خود تاریکی ہی ہے، موت کے سایہ کی سرزمین جو بے ترتیب ہے، اور جہاں روشنی بھی ایسی ہے جیسی تاریکی۔